अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अश्शहरुल हरामु बिश्शहरिल हरामि वल हुरुमातु क़िसास फमन अअतदा अलैकुम फ़अतदू अलैहि बिमिस्लि मा अअतदा अलैकुम वत्तक़ुल्लाह वअलमू अन्नल्लाह मअल मुत्तक़ीन। माह हराम का बदला माह हराम ही है और तमाम हुर्मतों का लिहाज बराबरी के साथ होगा। लिहाजा जो तुम पर दस्तराजी करे तुम भी उस पर उसी तरह की दस्तराजी करो। अलबत्ता अल्लाह से डरते रहो और ये जान लो कि अल्लाह उन्हीं लोगों के साथ है जो मुत्तकी हैं, यानी कि जो उसकी हदूद तोड़ने से परहेज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम सूरह बकरा की आयत नंबर 194 से स्टार्ट करेंगे। पिछली आयत में हम क़िताल और जिहाद की फ़िक़्ह के बारे में डिस्कस कर रहे थे और अभी भी वही डिस्कशन जारी है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने 12 महीनों में से 4 महीने हुर्मत वाले बनाए हैं, जिनमें लड़ना, जंग करना, कत्ल व गारत करना हराम है। अल्लाह ताला सूरह तौबा में फरमाते हैं कि हकीकत तो ये है कि महीनों की तादाद जब से अल्लाह ताला ने ये ज़मीन और आसमान को पैदा किया है, अल्लाह के कानून में 12 ही है और उनमें से 4 महीने हराम हैं। इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ज़माने से ही अरबों में भी 4 महीने हुर्मत वाले समझे जाते थे, यानी ज़ुल्क़ाइदा, ज़ुल्हज्जा, मुहर्रम और रजब। अरब लोगों ने ज़ुल्क़ाइदा, ज़ुल्हज्जा और मुहर्रम को हज के लिए मखसूस किया हुआ था और रजब को उम्रे के लिए। और इन महीनों में लड़ना, जंग करना, कत्ल व गारत करना वो लोग भी हराम समझते थे। लेकिन इस कानून में उन्होंने एक चोर रास्ता निकाला हुआ था और वो ये था कि जब उन्होंने जंग करनी होती थी या किसी को कत्ल करना होता था तो वो महीनों के ऑर्डर को बदल देते थे, महीनों के ऑर्डर को रीशफल करते थे। हराम महीने में कत्ल व गारत करते थे और किसी हलाल महीने को हराम बना देते थे। इस तरीके को वो नसी कहा करते थे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला इसका जिक्र सूरह तौबा में फरमाते हैं, इन्नमन नसीउ ज़ियादतुन फिल कुफ्र। नसी तो कुफ्र में एक मज़ीद काफिराना हरकत है, उससे काफिर गुमराही में पड़े रहते हैं। किसी साल एक महीने को हलाल कर लेते हैं और किसी साल इसको हराम कर देते हैं ताकि अल्लाह के हराम किए हुए महीनों की तादाद पूरी भी कर दें और अल्लाह का हराम किया हुआ हलाल भी कर लें। अल्लाह ताला फरमाते हैं उनके बुरे अमाल उनके लिए खुशनुमा बना दिए गए हैं। वल्लाहु ला यहदिल कौमल काफिरीन, और अल्लाह मुनकिरीन हक़ को हिदायत नहीं दिया करता। अब इस नसी की ट्रेडिशन होने की वजह से मुसलमानों को परेशानी थी कि अगर किसी हराम महीने में काफिरों ने हमला कर दिया, जंग छेड़ दी, कत्ल व गारत किया, तो ऐसे में मुसलमानों का क्या स्टांस होना चाहिए, उन्हें क्या करना चाहिए। तो अल्लाह ताला ने फरमाया अश्शहरुल हरामु बिश्शहरिल हराम। माह हराम का बदला माह हराम ही है, यानी अगर काफिर हराम महीने में हमला करेंगे तो उनसे हराम महीने में ही बदला लिया जाएगा। वल हुरुमातु क़िसास। अल्लाह ताला की हराम करदा चीज़ों में बराबरी का मामला होगा। अगर वो हराम महीने की हुर्मत का लिहाज करेंगे तो मुसलमान भी करें, और अगर वो इसकी हुर्मत को पामाल करें, मुसलमानों पे हमला करें, तो मुसलमान भी रिटालिएट कर सकते हैं। हुर्मत के लिहाज में भी बराबरी होगी। अभी आया 191 में भी हमने देखा कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया वला तुक़ातिलूहुम इंदल मस्जिदिल हराम हत्ता युक़ातिलूकुम फ़ीह, कि उनसे मस्जिद हराम में ना लड़ो जब तक कि वो पहल ना करें, और अगर वो पहल करें तो तुम भी लड़ सकते हो। जैसे मस्जिद हराम की हुर्मत का मामला है वैसे ही महीनों की हुर्मत का मामला भी है, इसमें बराबरी की रिटालिएशन होगी। फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं फमन अअतदा अलैकुम फ़अतदू अलैहि बिमिस्लि मा अअतदा अलैकुम। लिहाजा जो तुम पर दस्तराजी करे तो तुम भी उसी तरह उस पर दस्तराजी करो, यानी अगर कोई हुर्मत वाले महीने में लड़े तो तुम भी हुर्मत वाले महीने में बदला ले सकते हो, और अगर कोई हुर्मत वाले शहर में हमला करे तो तुम भी उसी शहर में रिटालिएट कर सकते हो। वत्तक़ुल्लाह, अलबत्ता अल्लाह से डरते रहो, यानी अल्लाह से डरने का मतलब ये है कि हुर्मत वाले महीनों में लड़ाई में पहल ना करो, खुद दस्तराजी ना करो, हुर्मत वाले महीने के तकद्दुस को पामाल करने में पहल ना करो। अगर बदला लो, रिटालिएट करो तो हद से तजावुज़ ना करो। सूरह नहल में भी आता है वइन आक़बतुम फ़आक़िबू बिमिस्लि मा उक़िबतुम बिही, और अगर तुम लोग बदला लो तो बस उसी कदर लो जिस कदर तुम पर ज़्यादती हुई है। वअलमू अन्नल्लाह मअल मुत्तक़ीन, और ये जान लो कि अल्लाह उन्हीं लोगों के साथ है जो मुत्तकी हैं। यहाँ मुत्तकी कौन है? वो जो अल्लाह के हदूद को तोड़ने से परहेज़ करते हैं, जो हराम महीनों के तकद्दुस का लिहाज रखते हैं।
جو اللہ کے حلال حرام کی رسپیکٹ کرتے ہیں، جو اللہ تعالیٰ کے احکامات کی حدود میں رہتے ہیں اور باؤنڈری کراس کرنے سے ڈرتے رہتے ہیں۔ اور اگر ایسے میں کوئی دشمن اگر حملہ کر دے، اللہ کی حدود کو پامال کرے، تو صرف سیلف ڈیفنس میں لڑتے ہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان اللہ مع المتقین، تو پھر اللہ ایسے متقی لوگوں کے ساتھ ہے۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ مسلمان جب بھی کسی امتحان میں، کسی میدان میں، کسی جنگ میں جیتتا ہے، کامیابی حاصل کرتا ہے، تو وہ اپنی محنت، بہادری یا قابلیت کی وجہ سے نہیں جیتتا، بلکہ وہ اللہ کے ساتھ اور اللہ کی معیت کی وجہ سے جیتتا ہے، کامیابیاں حاصل کرتا ہے۔ اور اللہ کا ساتھ اسی شخص کو ملتا ہے جو اللہ کا تقویٰ رکھتا ہے۔ ان اللہ مع المتقین، اللہ کی حدود کی رسپیکٹ کرتا ہے، اللہ کی ڈوز اور ڈونٹس کا لحاظ رکھتا ہے۔ پھر آیہ نمبر 195 میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں وَأَنفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ وَأَحْسِنُوا إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ، اللہ کی راہ میں خرچ کرو اور اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالو، احسان کا طریقہ اختیار کرو کہ اللہ محسنوں کو پسند کرتا ہے۔ انفاق کا ذکر پہلے بھی آ چکا ہے، صدقے کا بھی اور زکوٰۃ کا بھی، لیکن یہ ایک بار پھر خاص طور پہ قتال اور جہاد کی آیات کے ساتھ انفاق کا ذکر آیا، کیونکہ یہ انفاق فی سبیل اللہ ہے۔ یعنی جب جنگ ہوتی ہے تو اس کے لیے بھی تو ریسورسز چاہیے، ہتھیار، گھوڑے، اونٹ، جنگ کا ساز و سامان، تو اس کے لیے خرچ کرو۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ، اور اپنے آپ کو اپنے ہاتھوں سے ہلاکت میں نہ ڈالو۔ یعنی جب اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کا حکم آ گیا، تو پھر ایسے میں جو کنجوسی کرے گا وہ دنیا اور آخرت دونوں میں اپنے آپ کو ہلاکت اور بربادی میں ڈال لے گا، جان اور مال۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی یہی وہ دو چیزیں تھیں جس میں مومنین اور منافقین کا فرق پتہ چل جاتا تھا۔ یعنی نمازیں تو منافق بھی پڑھا کرتے تھے، بلکہ اکثر پہلی صف میں پڑھ لیتے تھے، لیکن جب اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کی باری آتی یا اللہ کی راہ میں لڑنے کی باری آتی، تب ان کی اصل حقیقت کھل کے سامنے آ جاتی۔ صحابہ کرام تو اپنی جان اور اپنا مال اللہ کے ایک حکم پہ قربان کیا کرتے۔ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں صدقے کا حکم دیا، اور اتفاق سے ان دنوں میرے پاس مال بھی تھا۔ میں نے اپنے دل میں کہا کہ اگر میں ابو بکر رضی اللہ عنہ سے کسی دن آگے بڑھ سکوں گا تو آج کے دن آگے بڑھ جاؤں گا۔ پھر میں اپنا آدھا مال آپ کے پاس لے آیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا اپنے گھر والوں کے لیے کیا چھوڑا ہے؟ میں نے عرض کیا اتنا ہی چھوڑا ہے جتنا کہ میں لے کر آیا ہوں، یعنی کہ آدھا مال چھوڑ دیا۔ اور ابو بکر رضی اللہ عنہ اپنا سارا مال لے آئے جو ان کے پاس تھا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا ابو بکر اپنے گھر والوں کے لیے کیا چھوڑا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ ان کے لیے تو اللہ اور اس کا رسول چھوڑ کر آیا ہوں۔ میں نے اپنے جی میں کہا اللہ کی قسم میں ان سے کبھی بھی آگے نہیں بڑھ سکوں گا۔ یہ جامع ترمذی کی روایت ہے 3675۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَأَحْسِنُوا، احسان کا طریقہ اختیار کرو۔ دین میں بھی 3 لیولز ہیں، اسلام، پھر ایمان، پھر احسان۔ احسان ایڈوانس لیول ہے۔ احسان کا لفظ حسن سے نکلا ہے۔ جب انسان کی عبادت میں حسن پیدا ہو جائے تو وہ احسان کے درجے پہ فائز ہو جاتا ہے۔ یعنی احسان یہ ہے کہ انسان جو بھی نیک عمل کرے اسے خوب سے خوب تر بنا کر اللہ کی بارگاہ میں پیش کرے، ایک دوسرے سے آگے نکلنے، سبقت لینے کی کوشش کرے، اسٹرائیو کرے، کوشش کرے۔ جیسے دنیا کے معاملات میں ہم آگے سے آگے نکلنا چاہتے ہیں، خوب سے خوب تر کی تلاش میں رہتے ہیں، آخرت کے معاملے میں بھی ایکسلنس حاصل کرنے کی کوشش کرنا، یہ ہے احسان۔ دنیا میں باس کو خوش کرنے کے لیے لوگ صرف کام نہیں کرتے بلکہ بہتر سے بہتر کام کرنے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ باس خوش ہو جائے، پروموشن ہو جائے، بونس مل جائے۔ اسکول میں بھی لائک بچے ایک سے ایک اچھی اسائنمنٹس بناتے ہیں، اچھا ہوم ورک کرتے ہیں، ایک دوسرے سے کمپٹیشن میں رہتے ہیں تاکہ ٹیچر خوش ہو، اچھے رزلٹس آئیں اور دنیا کی دوڑ میں آگے نکل جائیں۔ لیکن افسوس کی بات ہے کہ آخرت کے معاملے میں ہم میں سے اکثر بس کم سے کم پہ سیٹسفائی ہو جاتے ہیں، بس بیئر منیمم، جبکہ اللہ تعالیٰ کو تو احسان کی روش پسند ہے۔ جب جبریل علیہ السلام نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے احسان کے بارے میں پوچھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت خوبصورت جواب دیا۔ فرمایا ان تعبد اللہ کأنک تراہ فإن لم تکن تراہ فإنہ یراک، یہ کہ تم اللہ تعالیٰ کی عبادت اس طرح کرو کہ گویا تم اس کو دیکھ رہے ہو، اگر تم اس کو نہیں دیکھ رہے تو وہ تمہیں دیکھ رہا ہے۔ جب ہر وقت انسان کو اللہ کی پریزنس اور قربت اپنی زندگی میں اس قدر محسوس ہونے لگے جیسے وہ اللہ کو دیکھ سکتا ہے
تو خود بخود عمل میں ایکسلنس پیدا ہو جائے گا. اور اگر اللہ کو دیکھ نہیں سکتا تو کم از کم اتنا احساس تو رکھے کہ اللہ ہر وقت ہر لمحے مجھے دیکھ رہا ہے. آپ خود سوچیں کہ اگر ہمیں صرف یہی احساس ہو جائے کہ لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں تو ایک دم ہمارا عمل کتنا بہترین ہو جاتا ہے. ہم اپنے بہترین کپڑے پہنتے ہیں، اپنا بہترین اخلاق، بیسٹ بیہیویئر لوگوں کو دکھانا چاہتے ہیں. اگر لوگوں کے دیکھنے سے عمل میں اتنی تبدیلی آ سکتی ہے تو پھر اللہ کے دیکھنے کا کیا معاملہ ہوگا. اگر انسان کے اندر یہ احساس اور یہ یقین پختہ ہو جائے کہ اللہ دیکھ رہا ہے تو عمل میں احسان خود بخود آ جائے گا. اور یہی طریقہ ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی محبت حاصل کرنے کا کہ انسان اپنے عمل کو بیوٹیفائی کرے. ان اللہ یحب المحسنین، بے شک اللہ تعالیٰ محسنوں سے محبت کرتا ہے. اللہم اجعلنا من المحسنین. انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم ہم حج کی آیات اور احکامات شروع کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.